अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, हालिया दिनों में जहां एक तरफ मई की इस झुलसा देने वाली धूप में सूरज का पारा हाई हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ मुल्क का सियासी दर्जा हरारत भी अचानक बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बार फिर सड़कों का रुख करने का हतमी फैसला कर लिया है, जिसके तहत मंगल 2 जून को रावलपिंडी की अडाला जेल के बाहर बड़े एहतजाज का ऐलान किया गया है। जबकि इससे कबल तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से जुम्मे को मुल्क गिर एहतजाज की कॉल भी दी गई है। तहरीक इंसाफ की इस अचानक बदलती हुई जारहाना सियासत ने इस वक्त कई नए सवालात को जन्म दे दिया है। एहतजाज की इस नई लहर को आगे बढ़ाने के लिए आज खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान की बहनों के साथ मिलकर एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। इस मौके पर वज़ीर आला ने हुकूमत को वाज़ेह पैगाम दिया है कि अगर इमरान खान का फौरी इलाज ना करवाया गया और उन्हें तिब्बी सहूलियात ना मिली तो अगले मंगल को हमारा रवैया मजीद सख्त होगा। मुसलसल 3 साल से आपके जबर, आपके जुल्म, आपके फस्तायत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खत्म नहीं किया। ना किसी का बाप जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खत्म कर सकता है। इन लोगों का एक ही मुतालबा था कि इमरान खान साहब का इलाज जो है वो अल-शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में हो, लेकिन आप लोगों ने गोलियां चलाई। आप गोलियां चलाएंगे, हम सीने हाजिर करेंगे। आपकी गोलियां खत्म हो जाएगी, हमारी सीने खत्म नहीं होंगे। मैं अपने तमाम MPs को, तमाम मिनिस्टर्स को ये हिदायत देता हूँ कि जुम्मे के रोज आप लोगों ने भरपूर एहतजाज करना है कि हमारा रवैया मजीद सख्त होगा। अगले मंगल को इंशाअल्लाह ताला हम फिर आएंगे। नाज़रीन, वज़ीर आला सुहेल आफरीदी के सख्त और दो टोक अंदाज के बाद अलीमा खान ने भी हुकूमत के सामने अपने 2 अहम मुतालबात रख दिए और साथ ही वज़ीर आला पंजाब को भी एक वाज़ेह पैगाम जारी किया है। यकीन करें कि हम इसके बाद प्रेशर मजीद बढ़ाएंगे। ये मेरे ख्याल में टाइम अब नहीं है कि ये प्यार की जुबान समझते हैं। सीधी सी बात, एहतजाज करना है, सख्त एहतजाज करें। पहला डिमांड इमरान खान का इलाज, जो बिल्कुल जायज डिमांड है। दूसरा डिमांड उनकी आइसोलेशन खत्म की जाए। 2 जून को अगली दफा जाएंगे। उन्होंने मुझे बताया, सुहेल अफरीदी ने और पंजाब वालों ने भी, हम सब आएंगे। इन्होंने ये भी कहा बेहतर है ये रास्ता ना रोकें। पंजाब हुकूमत मरियम नवाज को आप जरा मैसेज भेजो कि रास्ता ना रोके तो बेहतर है, क्योंकि अब ये नहीं होगा। ये गैर कानूनी काम करेंगे, अब कबूल नहीं है। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ की क़यादत के इस बदलते हुए तेवर को देखा जाए तो तहरीक इंसाफ का दोबारा एहतजाजी सियासत की तरफ लौटना दरअसल कई कानूनी, तंजीमी और दाखिली अवामिल का नतीजा दिखाई देता है। पार्टी के अंदर ये तासुर तेज़ी से जड़ पकड़ रहा है कि तवील अदालती मार्कों, पार्लिमानी जोड़ तोड़ और पस पर्दा मुज़ाकरात की कोशिशों से अब तक कोई खातिर खा नताइज हासिल नहीं हो सके, जिसकी वजह से कारकुनों में मायूसी और गुस्सा बढ़ रहा है। कारकुनों के इसी शदीद दबाव को कम करने और हुकूमत को पसपाई पर मजबूर करने के लिए अब शदीद गर्म मौसम में भी सड़कों पर ताकत का मुजाहिरा करना नागुज़ीर समझा जा रहा है और हालिया दिनों में दी जाने वाली एहतजाजी कॉल्स इसी बड़ी हिकमत अमली का हिस्सा मालूम होती हैं। लेकिन यहाँ कई अहम और संजीदा सवालात जन्म लेते हैं। क्या तहरीक इंसाफ का ये जारहाना रवैया वाकई कारकुनों के दबाव का नतीजा है, या ये मुख्तदर हलकों को दोबारा मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने के लिए दबाव बढ़ाने की कोई नई सियासी हिकमत अमली है? क्या शदीद गर्म मौसम, तंजीमी इख्लाफात और हुकूमत की मुमकिन सख्ती के बावजूद तहरीक इंसाफ इस बार अपने कारकुनों को बड़ी तादाद में सड़कों पर लाने में कामयाब हो सकेगी? और सबसे अहम बात यह कि क्या एहतजाज और हड़तालों का ये नया सिलसिला मुल्क को एक और सियासी बहरान की तरफ धकेल देगा, या इस बार तहरीक इंसाफ बंद गली से निकलने में कामयाब हो जाएगी? इसी में मजीद बात करेंगे। अपने पैनलिस्ट का इंट्रोडक्शन कराऊंगा। हमारे साथ मौजूद हैं खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के मामले खसूसी शफीउल्लाह जान साहब, हमें ज्वाइन कर रहे हैं तर्जुमान पंजाब हुकूमत कौसर काज़मी साहब, और हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार और एंकर पर्सन नजम वली साहब। नजम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले आपसे बात करना चाहेंगे शफी साहब, ये आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है इसके अंदर एक दफ़ा फिर से आप लोगों ने एहतजाज करने की जो है बात की है। अब जो एहतजाज आप लोगों ने कल किया था उसका कोई खातिर खा नतीजा तो नहीं निकला। आप लोगों ने धरना भी दिया, वहाँ पे पुलिस के साथ नोक-झोंक भी हुई, लेकिन अल्टीमेटली हमेशा की तरह 12 बजे के आसपास जो है वो धरना कॉल ऑफ कर दिया गया। तो ये पूरी एक्सरसाइज सिर्फ क्या कारकुनों को सेटिस्फाई करने के लिए हो रही है, या एक्चुअली एक सीरियस एफर्ट है कि आप लोगों ने वाकई इमरान खान साहब के लिए इन मुतालबात को मनवाना भी है? सबसे पहले मंसूर साहब आपका शुक्रिया। जहाँ तक कल की एहतजाज की बात है तो आप सब ने इसको कवर किया होगा कि किस तरीके से 4.5 करोड़ अवाम के नुमाइंदे को एक SHO जो है वो गैर कानूनी तरीके से, गैर आइनी तरीके से इस्लामाबाद में जाने से रोकता है। आपको याद होगा कि पिछले मंगल को अडियाला साहब में CM आफरीदी साहब मौजूद थे और वहाँ पे ये अनाउंसमेंट हुई थी कि 1 हफ्ते के दौरान अगर खान साहब को शिफ्ट नहीं किया गया
ذاتی ڈاکٹر کی رسائی نہیں دی گئی, ملاقاتوں کے سلسلے کو بحال نہیں کیا, تو ہم دوبارہ نیکسٹ ٹیوزڈے کو آئیں گے اور ہمارا جو ریئیکشن ہوگا وہ سخت ہوگا. تو کل افریدی صاحب اپنے کیبنٹ کے سمیت, پارلیمنٹیرینز کے سمیت اڈیالہ جا رہے تھے, کیونکہ ہم اکثر جو روٹ یوز کرتے ہیں وہ چکری کا یوز کرتے ہیں, لیکن کل پہلے انہوں نے چکری کے روٹ کو بند کیا, پھر ہمارے پاس جو ایک ہی راستہ رہتا تھا وہ اسلام آباد سے ہوتے ہوئے اڈیالہ جانا تھا. لیکن جیسے ہی ہم اسلام آباد کی طرف آتے ہیں, ٹول پلازا کراس کرتے ہیں, اسلام آباد کی جو انٹری پوائنٹ ہے 26 نمبر چنگی, اس پہ پولیس نے ٹرکس کو کڑا کر کے وہ بند کر دیا. شفیع صاحب, پھر آپ نے فوٹیج بھی دیکھی ہوگی. شفیع صاحب, میں قطع کلامی کی معذرت چاہوں گا, میں اب وہ اس پوری ڈیٹیل میں جانے کے بجائے ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے ایک جملہ استعمال کیا, اور یہی بات آپ لوگوں نے پریس کانفرنس کے اندر بھی کہی تھی, اور یہی بات ایکچولی کل سہیل افریدی صاحب جب اس احتجاج میں موجود تھے وہاں پہ بھی یہ جملہ بار بار دہرایا گیا. آپ نے ابھی یہ فرمایا 4.5 کروڑ افراد کے نمائندے چیف منسٹر سہیل افریدی صاحب کو ایک ایس ایچ او نے روکا. میرے لیے ایکچولی اس سوال کے اندر یہ جو جملہ ہے اس کے اندر ایک سوال ہے, آپ بطور سی ایم کے پی وہاں پہ گئے ہوئے تھے یا پاکستان تحریک انصاف کے ایک کارکن کے طور پہ وہاں پہ گئے ہوئے تھے؟ کیونکہ ظاہری بات ہے آپ کوئی خیبر پختونخوا کہ عوام کے حقوق کو وہاں پہ فائٹ کرنے کے لیے نہیں گئے ہوئے تھے, آپ وہاں پہ ایک سیاسی رہنما سے اظہار یکجہتی کرنے کے لیے, کیونکہ سہیل افریدی صاحب نے اس پریس کانفرنس میں بھی یہ جملہ بنا کہ ہم تو عمران خان صاحب سے اظہار یکجہتی کرنے کے لیے گئے تھے. آپ وہاں پہ بطور ایک سی ایم وہاں پہ نہیں گئے تھے, آپ پی ٹی آئی کے ایک رہنما کے طور پہ وہاں پہ گئے تھے. سو اس لیے وائی آر یو ایکسپیکٹنگ کہ ایک سی ایم کا پروٹوکول جو ہے اس موقع کے اوپر آپ کو دیا جائے؟ نہیں, اگر وہ ایک عام کارکن کی سطح پہ بھی وہاں پہ گئے تھے تو کیا ایک عام کارکن اسلام آباد میں انٹر نہیں ہو سکتا؟ دفعہ 144 کیا ایک عام پاکستانی پختونخوا کا رہنے والا کیا وہ اسلام آباد میں انٹر نہیں ہو سکتا؟ یہ کیا پیغام دیا جا رہا ہے پختونخوا کو؟ شفیع بھائی, کبھی یہ ہماری گیس بند کر دیتے ہیں. شفیع بھائی, وہاں پہ دفعہ 144 لگی ہوئی ہے, یا تو پھر آپ دفعہ 144 کو پہلے چیلنج کر لیں جا کے کورٹ میں, وہ وہاں سے ریموو ہو جائے, پھر اس کے بعد آپ کا حق بھی بنتا ہے حکومت سے. مجھے پتا ہے میں کوثر کاظمی صاحب سے جب یہ سوال کروں گا انہوں نے یہی کہنا ہے دفعہ 144 لگی ہوئی ہے, انلیگل ہے وہاں پہ کسی قسم کی بھی وہاں پہ مطلب اسٹیبلش کرنا, وہاں پہ لوگوں کا گروپ کا اکٹھا ہونا. اب اس کا کیا جواب دیا جائے بتائیے؟ نہیں, دفعہ 144 ہر اس جگہ میں لگ جاتی ہے جہاں پہ تحریک انصاف کی کوئی سیاسی ایکٹیویٹی ہو یا پھر خان صاحب سے ملاقات ہو. کبھی یہ اڈیالہ کے باہر دفعہ 144 لگا دیتے ہیں, کبھی ہم نے اگر پنڈی میں جلسہ کرنا ہو یا لاہور میں جلسہ کرنا ہو تو ان کو 144 یاد آ جاتا ہے. تو کل یہ تمام تر باتوں کا صرف میرا ایک ہی جملے کا مقصد یہ ہے کہ کل جو روڈ بلاک کیا گیا تھا وہ گورنمنٹ کی طرف سے بلاک کیا گیا تھا. تحریک انصاف نے کوئی روڈ بلاک نہیں کیا, گورنمنٹ نے یہ روڈ بلاک کیا. چکری کا روٹ انہوں نے بند کیا, جی ٹی روڈ کو انہوں نے بند کیا, اور 26 نمبر چنگی پہ بھی انہوں نے ٹرکس کر کے تحریک انصاف کا راستہ روکا. اب جہاں تک 2 جون کی بات ہے تو 2 جون کو افریدی صاحب دوبارہ اڈیالہ آئیں گے عمران خان صاحب سے اظہار یکجہتی کے لیے, کیونکہ نہ ان کو طبی سہولت دی جا رہی ہے, ان کو آئسولیشن میں ڈالا گیا 200 دنوں سے. تو اظہار یکجہتی کے لیے وہ اپنے کیبنٹ سمیت اپنے ایم پی ایس سمیت دوبارہ آئیں گے, اور اگر اسی 14 دنوں میں ان کو شفٹ نہ کیا گیا تو وہاں پہ جو ریاکشن ہوگا وہ شدید ترین ہوگا. ڈسکرائب دیٹ ریاکشن, جو بھی آپ نے کہا ریاکشن بہت شدید ہوگا, کیا ہوگا ریاکشن؟ دیکھیں, اس پہ تو ابھی پولیٹیکل کمیٹی کی بھی کچھ تجاویز آئی ہیں, اس پہ بھی غور ہو رہا ہے. پھر اس پہ مزید ابھی 14 دن ہے تو اس چیز کو ریفائن کیا جائے گا, اس پہ پولیٹیکل کمیٹی کی مزید میٹنگز بھی ہوگی, اور جو بھی لائے عمل ہوگا وہ ہم صرف 2 جون کو ہی دیں گے. کوثر کاظمی صاحب, یہ آپ نے ساری گفتگو سن لی ہے, یہ بلا وجہ کی, مجھے افسوس سے کہنا پڑا, یہ بلا وجہ کی ڈسکشن جو ہے پنجاب ورسز کے پی بننے کی ایک کوشش کی جا رہی ہے, جو کہ ایکچولی میرا خیال میں یہ ایک سیاسی ٹکراؤ ہے. لیکن ظاہری بات ہے الزام جو ہے وہ آپ کی حکومت کے اوپر بھی آتا ہے کہ جہاں پاکستان تحریک انصاف کوئی ایکٹیویٹی کرنے جاتی ہے دفعہ 144 لگا دی جاتی ہے, بیریکیڈز لگا دیے جاتے ہیں, پولیس کی نفری لاگے کھڑی کر دی جاتی ہے. آپ پیسفلی ان کو اپنا احتجاج کرنے دیں, اگر آپ نے بیٹھ کے کچھ آپ نے سنبھالنا بھی ہے, اڈیالہ جیل کی دیواروں کی سیکیورٹی آپ ضرور کر لیں, لیکن سارے رستے بند کر دینا. مجھے ابھی آپ خود پروگرام شروع ہونے سے پہلے بتا رہے تھے آپ خود بھی اس ٹریفک کے اندر پھنس گئے تھے, آپ کئی وہاں پہ لوگ جو ہیں اس کی وجہ سے پرابلم میں جا رہے ہیں, کو بیٹھ کے اس کا سلوشن نہیں نکالا جا سکتا کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. منصور, آپ نے اپنے ابتدائیے میں عوامل کا ذکر کیا کہ یہ پھر ایک دفعہ احتجاجی سیاست کی طرف جا رہے ہیں, اس کے پیچھے عوامل کیا کار فرما ہو سکتے ہیں؟ بھائی, کے پی کے عوام ینگ ڈاکٹرز ہوں یا کل ایک خاتون نے بڑے جارحانہ اور بڑے جذباتی انداز میں کہا کہ مریں عشق عمران میں مرنے والے, کے پی کے عوام کو اپنے بچوں کا مستقبل چاہیے, تعلیم, صحت, روزگار کی سہولیات چاہیے. ساتھ اس نے ایک بڑا جملہ کہا, شاید آپ بیپ لگا دیں گے تو میں بیپ کہہ دیتا ہوں کہ ان سے کچھ نہیں ہوتا, یہ بیپ ہے.
تو اس قدر جو جذبات ہیں یہ بات یہ محرکات اور جو آپ نے کہا نا کہ اصل اب میں بیپ کے اوپر بیپ لگا دینا بیپ میں بولوں گا نہیں میں بیپ کے اوپر بیپ لگاؤں میں اگر بیپ کے اوپر بیپ لگائیں آپ تو وہ معاملات ایسے ہیں کہ اب جب اس طرح کے سوالات ہونا شروع ہو گئے ہیں تو وہ جو چلا ہوا کارتوس تھا نا سائفر کا اس کو ایک دفعہ پھر چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں یہاں پہ کہوں گا کہ وہ مثل برادران یوسف جو ہم شیرائیں ہیں عمران خان صاحب کی, ان کو شاید یہ نہیں پتا کہ ایک جو انڈر اوتھ بندہ ہوتا ہے, منصب وزارت عظمہ پہ بیٹھا ہوتا ہے, اس کی جان کو شکنجے میں ڈالنے کی کوشش کر رہی ہے تحریک انصاف. مقاصد پتہ نہیں وہ تخت پہ قبضے کے ہیں, تخت جو ہے نہیں, ایک قیدی جیل میں ہے, پارٹی کے اوپر قبضے کی جنگ ہے یا واٹ ایور ریزن, لیکن اس طرح کے بیانات انہوں نے دے دیے ہیں. اب اگلے منگل کو کیا ہوگا؟ وہ پرانی خواتین ہوتی تھی, بزرگ خواتین, وہ چوک میں صدقہ دے کے انڈا رکھ کے واپس آ جاتی تھی. مجھے لگتا ہے کوئی صدقہ دیا جائے گا کسی چوک میں کھڑے ہو کے. دوسرا انہوں نے کہا جی چکری کا راستہ بھی بند تھا. میرا سوال یہاں پہ کوثر صاحب یہاں پہ یہ ہے, ایون دو میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ایک کارکن کے طور پہ وہ وہاں پہ جا رہے ہیں, میں آپ کے دفعہ 144 کے نفاذ کا حق جو ہے میں اس کی بھی چلے میں ریسپیکٹ کرتا ہوں, جو کہ ڈیبیٹیبل ہے, جو کہ اس بات کے اوپر جو ہے وہ ڈسکشن کی جا سکتی ہے کہ ایک پولیٹیکل پروسیشن اگر کہیں پہ ہو رہا ہے تو وہاں پہ دفعہ 144 لگا کے آپ کیا سگنل دے رہے ہیں کہ آپ کے اپوزیشن میں اگر کوئی جماعتیں ہیں تو وہ کیا کریں بیٹھ کے وہاں پہ ایک پیسفل پروٹیسٹ وہ کیا نہیں کر سکتے. بٹ ہیونگ سیڈ آل دیز تھنگس, یہاں پہ ایک سوال تو ضرور پیدا ہوتا ہے کہ ایک منٹ لسن ٹو می, ایک صوبے کی وزیر اعلیٰ انٹرنیشنل دورے کر رہی ہیں, ان کے پاس پاسپورٹ بھی اپنے پاس موجود ہے, وہ جہاں چاہیں جا سکتی ہیں, لیکن یہیں پہ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ لاہور آتا ہے, لاہور پہ سڑکیں بند ہونا شروع ہو جاتی ہیں, وہ اسلام آباد جاتا ہے, پنڈی جاتا ہے, وہاں پہ سڑکیں بند ہونا شروع ہو جاتی ہیں, وہ کراچی جاتا ہے, وہاں پہ سڑکیں بند ہونا شروع ہو جاتی ہیں. What sort of a signal are you giving? دیکھیں منصور, ایک وزیر اعلیٰ کی دوسرے وزیر اعلیٰ سے آپ جب تقابل کریں گے, مقابلہ کریں گے, تو پھر کارکردگی بھی دکھانی پڑے گی آپ کو. ایک طرف ایک وزیر اعلیٰ ہے جو اپنے پنجاب, اپنے عوام کا درد رکھتی ہے, تمام تر سہولیات ان کو میسر ہیں, آپ نکلیں دیگر صوبوں میں وہاں پہ آپ کو پنجاب کی مثالیں دی جاتی ہیں. کوثر صاحب that is not debatable نا, اس وقت مجھے یہ کام کا کمپیریزن عوام فیصلہ کریں گے نہ آپ کریں گے نہ میں کروں گا. سڑکیں کیوں بند ہو رہی ہیں ان کے لیے, میرا سب سے بڑا سوال یہ ہے. دیکھیں جس طریقے سے دھمکیاں دی جاتی ہیں کہ اب یا یہ ہوگا یا وہ ہوگا, یا آر ہوگا یا پار ہوگا. دیکھیں جہاں پہ ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب کو خوبصورت بنا رہی ہیں, ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ آتا ہے اپنے تمام تر کام کاج چھوڑ کے, مطلب پھر ایک ایس ایچ او کو آپ کہتے ہیں کہ تصدیق ہو گئی ایک منصب کی کہ روکا گیا, تو آپ ایسے کام کیوں کرتے ہیں کہ ایک ایس ایچ او لیول کا بندہ ماشاءاللہ وہ ریاستی اہلکار ہے نا, آپ اس کو پاکستان توڑنے تک کی دھمکیاں دے رہے ہیں وہاں کے, آپ پاکستان توڑنا چاہتے ہیں, جو کوئی ریزن نہیں بنتا بات کرنے کا. اب انہوں نے کہا جی وہ چکری والا راستہ بند تھا, نہیں بند تھا منصور چکری والا راستہ. وہاں پہ ایک ہاؤسنگ سوسائٹی ہے, اس کی گیٹس ہیں, وہاں کی سیکیورٹی کو دیکھ کے اگر آپ یہ زیوم کر لیں کہ نہیں یار وہ راستہ بند تھا, تو ایسا نہیں تھا. اڈیالہ تک جہاں تک یہ آتے ہیں وہاں تک, اس سے آگے ان کو کبھی نہیں جانے دیا گیا, وہاں تک تمام راستہ کھلا تھا. کیوں انتخاب کیا گیا 26 نمبر کا کہ وہاں پہ ٹریفک جام ہوگا, پارلیمنٹیرینز اور یہ وہ چند لوگ ان کے ساتھ تھے, ان کی کال پہ کوئی کھل کے لبیک بھی نہیں کہتا کیونکہ پتہ ہے کہ ایک شر پسندی ہوگی. اس صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے جی ٹی روڈ کا انتخاب کیا تاکہ جمع غفیر دکھا سکیں. پھر وہ گولیوں والا 26 طرح کا وہ 26 تاریخ آپ کو یاد ہوگا. کوثر صاحب میں سینیریو کو چینج کروں, میں سینیریو کو ایک منٹ کے لیے اگر چینج کروں, ازیوم کرتے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں خیبر پختونخوا جاتی ہیں, وہاں پہ وہ کہیں پہ بھی مطلب کسی بھی ضلع کے اندر جانا چاہتی ہیں, اور وہاں پہ جا کے خیبر پختونخوا پولیس کا ایک ایس ایچ او جو ہے ان کے رستے میں آ کے کھڑا ہو جائے کہ بی بی آپ یہاں سے آگے نہیں جا سکتی. واٹ سارٹ آف اے سگنل ول یو گیٹ؟ دیکھیں اگر تو دھمکا کے بائی فورس جا کے ہاتھ ملانے کی کوشش کرے, ہاتھ کے اوپر پولیس افسر کے ہاتھ مار کے ایک بدماشی والے لب و لہجے کے اندر آپ بات کریں گے, تو کسی بھی صوبے کا ایس ایچ او آپ کو روک لے گا, چاہے وہ کے پی کا ہو, سندھ کا ہو, پنجاب کا ہو, کشمیر کا ہو یا فاٹا کا ہو, وہ آپ کو روکے گا. آپ کا بیہیویئر کیا ہے ریاستی اہلکاروں کے ساتھ, مطلب آپ سی ایم کے منصب پہ ہیں تو نہ دفعہ 144 آپ کے لیے اہمیت رکھتے ہیں, نہ کوئی آئین نہ کوئی قانون. آپ پھر بیٹھ کے میڈیا ٹاک میں جھوٹ بولیں گے کہ عمران خان کی 85% آنکھ ضائع ہو گئی. جب علاج کا مطالبہ کیا جا رہا تھا نا منصور, این اسی وقت اڈیالہ کے اندر میڈیکل ٹیم عمران خان کا معائنہ کر رہی تھی. تو یہ سیاسی شبدہ بازی جو ہے اس کا کوئی 55 جلسے آپ کر چکے ہیں سائفر پہ. سائفر پہ آپ نے جتنا بولنا تھا آپ بول چکے, قوم نے دیکھ لیا کہ آپ شکایتیں لگا چکے امریکن سینیٹرز کو, پوری قوم نے دیکھ لیا کہ آپ ٹرمپ کے لیے جولی اٹھا کے جیت کی دعائیں مانگ چکے. نجم صاحب یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے, یہ دوبارہ ہم کیا کلیش کی صورتحال کی طرف جا رہے ہیں,
یہ بلا وجہ کیا ان کو روکنا ناجائز ہے، غلط ہے؟ وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں میں اظہار یکجہتی کے لیے صرف وہاں پہ جانا تھا، وہاں پہ جا کے میں نے بیٹھ جانا تھا، میں کون سے کوئی جیل توڑ کے اندر جا رہا ہوں؟ نہیں، اظہار یکجہتی تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے اور علیمہ صاحبہ ہے وہ تو کرتی آ رہی ہیں. اور جہاں تک ملاقات کی بات ہے منصور صاحب، میرا نہیں خیال کہ آپ ملاقات کو کسی جلوس کے ذریعے، جلسے کے ذریعے آپ کھلوا سکتے ہیں. یہ ایک بڑا ہی اہم معاملہ بن چکا ہوا ہے، کیونکہ خان صاحب کی جب ملاقاتیں ہو رہی تھیں تو جو ملاقاتیں بند کرنے کی وجوہات ہیں وہ تو ہم سب کو علم ہے کہ خان صاحب جس قسم کے ٹویٹ کر رہے تھے، خان صاحب جس قسم کی گفتگو کر رہے خان تھے، صاحب کا اکاؤنٹ شیخ یا تو وہ اسے ڈس اون کر دیں، ان کا وہ ہے ہی نہیں نا وہاں پہ، تو انٹرنیٹ ہی کہاں سے اکاؤنٹ چلائیں گے؟ کامن سینس کی بات ہے نا. میسج آتے تھے کہ یہ چیز اس طرح. تو اس کے بعد سے دیکھیے، یا وہاں سے بیٹھ کر اگر وہ فائنل کال دے کے بشرا صاحب بی بی کو یا علی امین گنڈا پور کو بھیج رہے تھے، تو میرا خیال ہے حکومت کے لیے اس کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا. میرا منصور صاحب جہاں تک ذاتی خیال ہے، مجھے 3 عشرے سے زیادہ ہو چکا سیاست کو دیکھتے ہوئے، مجھے نہیں لگتا کہ آپ کسی جلسے کے ذریعے، جلوس کے ذریعے ان ملاقاتوں کو کھلوا سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو کسی اور طریقے کا انتخاب کرنا پڑے گا، آپ کو یقین دہانیاں کروانی پڑیں گی. اس کو ڈیل نہیں کہیں گے. اگر حب الوطنی اور یہ بات کرنا کہ ہم شیخ مجید کو ہیرو نہیں بنائیں گے، ہم ایسی سیاست نہیں کریں گے جیسے کہ 26 نومبر آج پھر بنگلہ دیش کا نام لیا گیا. اور میں یہاں پر 2 چیزیں کہنا، پھر اسی سے آگے کہنا چاہوں گا. جب ہمارے محترم وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا تشریف لائیں گے اور وہ ایک ایس ایچ او کے سامنے پاکستان توڑنے کی بات کریں گے، تو اس کا میسج آپ سوشل میڈیا پہ خود دیکھیں کہ کیا جا رہا ہے. اگر آپ جو ہے پاکستان توڑنے کی بات کے علاوہ اس سے جو ابھی علیمہ صاحبہ نے جو پریس کانفرنس میں بات کی اس کو آپ دیکھ لیجئے، تو پھر جو پاکستان کی فوج ہے اس کے کان تو کھڑے ہوں گے اور وہ تو اقدامات کریں گے. لہذا میرا نہیں خیال کہ آپ جلسے جلوسوں کے ذریعے آپ ملاقات کر سکتے ہیں. علاج ابھی کوثر کاظمی صاحب بتا رہے ہیں کہ خان صاحب کا جو بہترین پاسبل علاج ہو سکتا تھا پاکستان میں، جو ہو سکتا ہے وہ ہو رہا ہے. آپ نے باہر کروانا ہے درخواست دے دیں، اس کے لیے چلے جائیں. پاکستان میں جو علاج ہو رہا ہے وہ اپنی جگہ پر. مجھے اس سے آگے بڑھ کے ایک اور بات کرنی ہے، وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور خاص طور پہ سہیل افریدی جو ہیں، ینگ ہیں، انرجیٹک ہیں، لیکن وہ ایک بند گلی میں پہنچ چکے ہوئے ہیں. ان کے پاس راستہ کوئی نہیں ہے. اب مجھے بتائیں نا کہ مذاکرات کے لیے پہلے آپ آمادہ نہیں ہوتے، جب آپ آمادہ ہوتے ہیں تو حکومت اس کو راستہ نہیں دیتی، وہ موقع ہی نہیں آتا کہ مذاکرات ہوں. مذاکرات کے ذریعے آپ کچھ حاصل نہیں کر پاتے. احتجاج اب کر کے دیکھتے ہیں. مجھے کافی عرصہ گزر گیا، 1.5 سال گزر چکا ہے. اب تو 26 نومبر کی فائنل کال، بڑا احتجاج تو وہی تھا نا. اس کے بعد تو یہ چھوٹی موٹی 100-200 بندوں کی باتیں ہیں، تو آپ اس سے بھی کچھ حاصل نہیں کر پاتے. تو یقینی طور پر آپ سے سوال تو ہوگا. اور جب علی امین گنڈا پور کو ہٹایا گیا تھا اور مراد سعید یا باقی لوگ لے کر آئے تھے سہیل آفریدی کو، تو یہی ٹارگٹ تھا، یہی بات کی گئی تھی کہ خان صاحب کو رہا کروائیں گے. خان صاحب سے ملاقاتیں نہیں کروا سکے. لہٰذا پاکستان تحریک انصاف اس وقت ایک بند گلی میں کھڑی ہوئی ہے. اور میرا نہیں خیال کہ اب جب مئی جون کی گرمی کی بات کرتے ہیں، عید الاضحیٰ جو ہے وہ اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، آپ ایسے میں کوئی مؤثر احتجاج، بندے نکالنا، مار کھانا، سارا میرا خیال ہے کہ یہ سب چائے کی پیالی میں طوفان ہے. عید کے بعد انہوں نے 2 جون جو ہے وہ عید کے بعد، عید 27-28 کو عید ہے نا، تو عید لوگ منا کے اس کے بعد کیا سڑکوں پہ نکل آئیں گے؟ وہ کہہ رہے 2 جون کو آ جائیں گے. گرمی کافی ہے. چلے وہ تو خیر ان کا فیصلہ ہے. شفیع صاحب یہ جو بھی گفتگو ہو رہی ہے کہ جناب کوئی آپس میں یہ نجم صاحب آپ کو بتا رہے ہیں کہ جناب کو معاملات کو طے کریں، جا کے کسی طرح کریں، کوشش کر رہے ہیں آپ طے کرنے کی، معاملات طے کرنے کی اٹیمپٹ کی آپ لوگوں نے؟ کوئی ملاقات ہوئی ہے آپ لوگوں کی؟ دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ ہم کسی بیک ڈور رابطے پہ بلیو نہیں کرتے. اچھا جی. جہاں تک ملاقات کی بات ہے تو ہمارا مطالبہ تو وہی ہے. منصور صاحب ان تمام چیزوں کو آپ سامنے رکھ دیں اور فیصلہ آپ ہی کریں کہ ہم نے تو کوئی راستہ نہیں چھوڑا. ہم نے پی ایم سے بھی بات کی، ہم نے چیف جسٹس کو بھی کالز کی، ہم نے دھرنا بھی دیا. ہم نے پہ جب صحت کا تشویش بڑھی تو خیبر پختونخوا کے شہراؤں پہ لوگ بھی بیٹھے. ایک منٹ شفیع صاحب، میرا ایکچولی کویسچن نہیں تھا، اندر بند کر دیا گیا. میں شفیع صاحب دس واز ناٹ مائی کویسچن، میں آئی ول ریپیٹ دی کویسچن. میں دوبارہ میری فریزنگ کو نا غور سے سنیے گا. کیا آپ کی پچھلے 10 دن کے اندر کوئی خفیہ ملاقات ہوئی ہے؟ ہاں یا نہ کر کے مجھے بتائیے گا، پھر میں آگے چلوں گا اگر آپ اس کو ڈینائی کریں گے. کوئی ملاقات نہیں ہوئی. 14 مئی کو کیا محسن نقوی صاحب کے ساتھ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی بیرسٹر گوہر کی موجودگی میں ملاقات ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے؟ ایک ملاقات جو محسن نقوی صاحب سے ہوئی تھی وہ اس وقت جو بنو میں ایک دہشت گرد واقعہ ہوا تھا اور پھر ہنگو میں ایک مارٹر گولہ جو سویلین آبادی پہ گرا تھا،
تو اسی سلسلے میں ایک لائن آرڈر کے حوالے سے ہی ملاقات ہوئی ہے، اس کے علاوہ کوئی ملاقات نہیں۔ اور اس ملاقات میں کیا عمران خان صاحب سے ملاقاتوں کے سلسلے میں گفتگو ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی؟ میں خود اس ملاقات میں موجود تو نہیں تھا، لیکن جو رپورٹ مجھ تک ملی ہے یا جو مجھے بتایا گیا ہے وہ صرف یہی تھا کہ صرف دہشت گردی کے واقعات پہ لائن آرڈر کے حوالے سے وہ ملاقات چلے آپ تھے نہیں تو اس کے بعد ویریفائی کرنا بھی آپ کے لیے ڈیفیکلٹ ہوگا نا۔ پچھلے 24 گھنٹے میں بیرسٹر گوہر جب وہاں پہ تشریف لے کر آئے محسن نقوی صاحب سے بات کر کے آئے تھے؟ جی بالکل، ان سے رابطہ تھا، گوہر صاحب نے ان کا میسج بھی پہنچایا۔ گوہر صاحب نے یہ کہا کہ جن سے بھی وہ رابطے میں تھے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ احتجاج ختم کریں، آپ روڈ کو کھولیں، تو پھر بات یہاں سے یہ ہوئی کہ روڈ تو ہم نے بند نہیں کیا، ہم تو آگے بڑھنا چاہتے تھے، اسلام آباد سے ہوتے ہوئے ہم نے اڈیالہ جانا تھا، ہم نے تو اسلام آباد آنا ہی نہیں تھا۔ تو بیرسٹر گوہر کی بات ہوئی نا، بیرسٹر گوہر کی بات ہوئی محسن نقوی صاحب، ابھی آپ نے پہلے اسے ایکسیپٹ کیا، پھر آپ نے کہا پتہ نہیں جس سے بھی ہوئی، یعنی ہوئی ہے بات ان سے؟ نہیں، مجھے تو ایگزیکٹلی نہیں پتا کہ محسن نقوی سے بات ہوئی ہے یا کسی اور حکومتی شخص سے بات ہوئی ہے، لیکن وہ رابطے میں ضرور تھے، میں اس بات کو ویریفائی کرتا ہوں۔ اور پھر یہاں سے یہ بات کی گئی کہ ہمیشہ صرف تحریک انصاف ہی کیوں کرے، اس کے بدلے میں نہ آپ ملاقات دے رہے ہیں، نہ آپ ڈاکٹر کی رسائی دے رہے ہیں، نہ آپ عمران خان صاحب کو شفٹ کر رہے ہیں، تو ایسے کوئی بھی بات ان کی نہیں مانی جائے گی۔ اور ہم وہاں پہ 12 بجے کے بعد تک بیٹھے رہے، پھر وہاں سے ربر بلٹس فائر ہوئے جس میں ہمارے 3 لوگوں کو زخمی ہوئے، جس کو آج ہم نے ویڈیوز بھی پریس کانفرنس میں پلے کی، ہمارے 2 MNAs کو اٹھایا گیا، ہمارے ورکرز کو اٹھایا گیا۔ شفیع صاحب یہ آپ نے ربر بلٹس کا آپ نے ذکر کیا، بہتر نہ ہو کہ جب آپ ایکچولی یہ جملہ بولیں تو آپ کہہ دیا کریں ربر بلٹس، کیونکہ سہیل آفریدی صاحب بھی آج پریس کانفرنس میں بار بار بلٹس کہہ رہے تھے۔ سر بلٹس کہنا اور ربر بلٹس کہنا دو بڑے مختلف چیزیں ہیں، پورے معنی تبدیل ہو جاتے ہیں اس سے، لیکن آج سہیل آفریدی صاحب بھی بار بار کہہ رہے ہیں یہ دیکھیں گولیاں جو ہے وہ اس کے اندر وہ ڈال رہا ہے، وہ ربر بلٹس تھی۔ ربر بلٹس جو ہوتی ہیں وہ کراؤڈ ڈسپرس کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہیں، اس میں اور لائیو فائر آرم کے اندر بڑا فرق ہوتا ہے سر۔ 26 نومبر کو بھی انہوں نے سیدھی گولیاں چلائی، اور کل 26 نمبر چنگی پہ بھی انہوں نے ربر بلٹس چلائیں۔ تو گولی چلانا جو ہے وہ ان کا جو ہے ایک عادت بن گئی ہے کہ جہاں بھی لوگ جمع ہوتے ہیں اپنے حق کے لیے، اپنے حقوق کے لیے، یہ ان پہ سیدھی فائر کرتے ہیں۔ 26 نومبر کے بعد بھی یعنی میں یہ ہوا، کل جو ہے کل جان لیوا گولیاں نہیں چلائی گئیں، ایسے ہی نا آپ خود ویریفائی کر رہے ہیں کہ وہ ربر بلٹس تھی؟ نہیں، میں نے تو شروع میں ربر بلٹس کہہ دیا۔ سہیل آفریدی صاحب نے آج کیا کہا سنیے گا ذرا۔ رویہ آپ نے دیکھا پولیس کا، اینٹی ٹیررسٹ سکواڈ والے ایک صوبے کے پوری کیبنٹ، تمام پارلیمنٹیرین، MPs MNAs ان کو روکنے کے لیے بندوقوں میں کارتوس ڈال رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ منتخب نمائندوں کو ڈنڈے دکھائے جا رہے ہیں، ہمارے پارلیمنٹیرین پر سیدھی گولیاں چلا رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا کی عوام دیکھ رہی ہے کہ ان کے منتخب نمائندوں کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے۔ وہاں پر بھی میں نے ان پولیس آفیسرز کو کہا کہ آپ کیا چاہتے ہیں، نفرتیں بڑھا رہے ہیں، آپ کا مقصد پاکستان کو توڑنا ہے کہ جوڑنا ہے؟ اگر فرض کرے یہ رویہ جاری رہا تو نفرتیں بڑھیں گی، جب نفرتیں بڑھیں گی تو نقصان پاکستان کا ہوگا۔ اب آپ شفیع صاحب یہ پورے سینٹنس کی سٹرکچرنگ ذرا دیکھیں، خیبر پختونخوا کے منتخب نمائندے وہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں اور ان پہ گولیاں چلائی جا رہی ہیں اور اس کی وجہ سے نفرتیں بڑھ رہی ہیں۔ آج اب آپ پروگرام میں یہ فرما رہے ہیں کہ وہ ربڑ کی گولیاں تھیں۔ سر ربڑ کی گولیاں چلانے میں اور ربڑ کی گولیاں چلانے میں اور لائیو فائر آرم میں خدا کے لیے بہت فرق ہوتا ہے سر۔ نہیں منصور صاحب، میں تو شروع میں ہی ربر بلٹس کی بات کی۔ سر آپ کی بات نہیں کر رہا میں، شفیع بھائی آپ کی بات نہیں کر رہا میں، آپ کے وزیر اعلیٰ کی بات کر رہا ہوں۔ لیکن مجھے تھوڑی سی آج شکایت منصور صاحب آپ سے ہو رہی ہے کہ آپ اس پہ بات نہیں کر رہے کہ CM کا راستہ کیوں روکا گیا، کیوں 144 لگایا گیا، کیوں لوگوں پہ ربر بلٹس چلائی گئی۔ آپ نے میرا پہلا سوال کوثر کاظمی صاحب سے نہیں سنا تھا؟ آپ اور کوثر کاظمی صاحب اس وقت ایک ہی اسٹوڈیو میں بیٹھے ہوئے، ایک ہی اسپیکر سے دونوں کو آواز آ رہی ہے۔ کوثر کاظمی صاحب سے میری لائن آف کوسچننگ کس بات کے اوپر تھی؟ نہیں، آپ کو یہ بات کرنی چاہیے تھی کہ آپ ایک الیکٹڈ CM کو کیسے روک سکتے ہیں۔ آپ نے اور کیا کہا ہے؟ بات کی، آپ نے روکنے کی بات نہیں کی۔ نہیں، میں نے اور کیا کہا ہے، میں نے ان کو بیٹھ کے پوری ایگزامپلز تک دی ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کے ساتھ اگر خیبر پختونخوا میں ایسا ہی ہو تو کتنا غلط امپریشن جائے گا، اور میں کیا کروں۔ سر بات یہ ہے کہ جس مریم نواز آپ ذکر کیا تو آپ نے ہی ایک ویلاگ کیا ہے کہ جو 17 پنجاب تھا، فیصل آباد جو ایک ضلع ہے وہاں پہ تو 1 ارب کی کرپشن کی کہانی کا آپ نے ذکر کیا۔ یہ تمام پنجاب کا جب آڈٹ ہوگا
तो ये खरबों की जो एक डाका डाला गया है ये भी वाज़ेह हो जाएगा। अब मैडम जो है इस वक्त बाकू में है, जहाँ पे तंदूर की रोटियां वो लगा रही हैं। अब वहाँ से मेरे ख्याल में ये कह रहे हैं कि हम अपना घर, अपना छत का एक कोई आइडिया वहाँ से लेके आ रहे हैं, क्योंकि ये जो सुतरा पंजाब था ये तो ब्राज़ील से आया था। तो अब बाकू से जो स्कीम लेके आ रहे हैं, इस पे कितने खरबों रुपए का घपला किया जाएगा वो भी कौम के सामने आ जाएगा। यही वही रवैया है कि एक सूबे की सीएम के पास 500 स्ट्रीम गल्फ का जहाज है और दूसरी सीएम का पासपोर्ट ब्लॉक है। फिर एक सीएम के लिए खजाने की मुंह खोले गए हैं, दूसरी सीएम के लिए अपना हक जो एनएफसी का है वो नहीं दिया जा रहा। फिर गंदम की तरसील, गंदम जो है वो डिपेंड हम करते हैं पंजाब पे, तो वो उसकी तरसील बंद है। गैस हमारी है तो उस गैस से पंजाब की इंडस्ट्रीज चल रहे हैं। गंदम पंजाब की है लेकिन हमारे मिल्स उस गंदम की वजह से बंद है। यही वही रवैया है जिसके खिलाफ हम सरापा एहतजाज हैं। 2 जून को आप दोबारा देखेंगे कि सीएम अफरीदी साहब अडयाला आएंगे और अगर इन्होंने दोबारा रोड्स बंद किए, दोबारा यही रवैया रहा इनका, तो हमारा जो रद्द अमल होगा वो काफ़ी सख्त होगा। ये आप सुन रहे हैं कौसर साहब, ये आपने सारी गुफ्तगू सुनी, आपने देख लिया। जो मरियम नवाज साहिबा का जहाज़ है वो भी जिक्र हो गया, इनका जो पासपोर्ट ब्लॉक है वो भी जिक्र हो गया। अब आप इसके ऑप्टिक्स देख रहे हैं, ये ऑप्टिक्स क्या जा रहे हैं पूरे पाकिस्तान में। कितनी खूबसूरती से शफी ने अपना केपी के मुखालिफ जो बयान दिया उसको लेफ्ट किया है। आपको मजा नहीं आया सुन के जवाब कि एक सूबे का वजीर आला मीडिया टॉक नेशनल टीवी पे बैठ के क्या कह रहा है कि यार ये बंदा जो मेरे पीछे खड़ा हुआ है ना, इसके शोल्डर में अभी भी गोली है, यानी रबड़ की गोली स्किन को पार करते हुए बॉडी के अंदर मौजूद है। वो अल्फाज आप नहीं सुना सके, यही अल्फाज थे सोहेल अफरीदी साहब के कि वो बंदा जो है उसके शोल्डर में अभी भी गोली है। अब रबड़ की गोली ऐसे तो नहीं रहती शोल्डर के अंदर। अब टोटली डिफरेंट बयान दिया है शफी जान ने। मुझे खुशी हुई कि उन्होंने, शुक्र है वो 26 नवंबर वाला वाकया नहीं कहा, ये वाकई रबड़ की गोलियां मान के भाई बैठा हुआ है। जबरदस्त बात की, एप्रिशिएटेड सर। तो जहां तक मरियम नवाज की बात है ना सर, उनके कंधों पे रेडियो पाकिस्तान पे हमला नहीं है। जो बलवाई जत्थे हैं उनको लीड नहीं किया उन्होंने, उन पे मुसीबतें आई, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर नजर आई, वालिद के लिए कोशिश करती रही, उनको मिली सजाओं के खिलाफ बोलती रही, लेकिन ऐसा नहीं हुआ कि सरकारी और निजी इमलाक पे चढ़ दौड़ी हो और हमला किया हो। तो ये फर्क है 2 वज़राए आला में। सोहेल अफरीदी साहब के ऊपर साने 9 में का मामला, रेडियो पाकिस्तान के मामला अभी भी कायम है। अगर उसमें उनका पासपोर्ट ब्लॉक है तो है। अब हमने तो नहीं कहा था कि आप ये काम करें या ऐसे बंदे को ये मनसब सौंपे हैं जिसकी मामलात मशकूक हो कानूनी तौर पे। अब जहां तक ये बात है जी सुथरा पंजाब की, तो आपके यंग डॉक्टर्स ने आज पेशावर में सोहेल अफरीदी साहब के कहने पे कि आप सबूत दे करप्शन के, उन्होंने दे दिए। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और सबूत दिए, आप लें एक्शन। जब मैडम की अपनी टीम ने सुथरा पंजाब के हवाले से जिस करप्शन का हवाला दे रहे हैं शफी जान, वो मैडम को रिपोर्ट मिलती है तो वो फौरन उस पर अमल दरामद करते हुए मामला एंटी करप्शन को देती हैं। ये इनिशिएटिव हमारी चीफ मिनिस्टर का है और तमाम मंसूबे जो हैं उनके अंदर शफाफियत को बरकरार रखते हुए ऐसी टीमें बनाई गई हैं जो रोजाना की बुनियाद पर उनको रिपोर्ट करती हैं। जहां पर कोई बदअनवानी होती है उसको फौरी तौर पर एड्रेस किया जाता है। आपके यंग डॉक्टर्स वहां पे चीख रहे हैं, आपकी तरफ से कोई एक्शन नहीं हो रहा, मुतालबा भी आपका था सबूत का, उन्होंने दे दिए हैं। तो ये जो चीजें हैं ये तो फर्क वाजे है ना, इसको आप कैसे, मतलब इसमें आप कैसे फर्क करेंगे। जहां तक बात है इस्लामाबाद जाने की भाई, तो इस्लामाबाद आपको क्यों जाने दिया जाए? रियासत पाकिस्तान है ना, हुकूमत है, आप कल हुकूमत में होंगे, आप लगाएं दफा 144 लोगों की इमलाक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए या कोई भी वट एवर रीजन बिहाइंड, वो आपका हक बनता है। अब ये हुकूमत है, आप नहीं मानते, आईने पाकिस्तान को आप नहीं मानते। जो सोहेल अफरीदी का शॉट आपने चलाया वो मीडिया टॉक का, उसमें वो जो बात कर रहे हैं और वो बात जो उन्होंने एसएचओ से की, इसमें जमीन आसमान का फर्क है। वहां पे उन्होंने नहीं ये नहीं कहा कि हम पाकिस्तान को जोड़ते हैं, आप तोड़ रहे हैं। उन्होंने बार बार एक ही बात की, रिपीटेडली ये बात की कि भाई पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हो, पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हो, तो ये तो नहीं होने देंगे हम। आपका लीडर कहता है भारत के साथ अमन हो जाए तो हम एटमी असासे खत्म कर देंगे। आप आते हैं, आप कहते हैं जी केपी पाकिस्तान को गैस देता है, केपी पाकिस्तान को बिजली देता है, केपी पाकिस्तान को पानी देता है। भाई केपी इज पार्ट ऑफ पाकिस्तान यार, क्यों आप फर्क कर रहे हैं, सुबाइयत कार्ड खेल रहे हैं? तो केपी कोई पाकिस्तान से बाहर तो नहीं है। उस आइन में जब मेंशन है मंसूर साहब कि जिसके पास जो भी वसाइल है, पहला हक उस सूबे का है। हम जितनी गैस पैदा कर रहे हैं, हमारी कंजम्पशन उससे बहुत कम है, हम 3 गुना ज्यादा गैस पैदा करते हैं। हम अपनी ही
इस्तेमाल का क्रूड ऑयल प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन वही गैस हमें नहीं दी जाती। बस शफी मैं यही कह रहा हूं ना, फिर क्यों डरते हैं आप? तहरीक तालिबान अफगानिस्तान हो या तहरीक तालिबान पाकिस्तान हो, क्यों वो आपके एमपीए से इज़हार हमदर्दी करते हैं, अगवा बराए तावान वाले बंदे को रोकते हैं और माजरत करते हैं? मतलब गट जोड़ है ना, मैं यही कह रहा हूं, मैं यही कह रहा हूं। आप क्यों नहीं, एक सेकंड मंसूर, एक सेकंड, आप क्यों नहीं, भाई सुने तो सही ना, आप जरूर कीजिएगा, मैं इस पे बात करूंगा, आप जरूर कीजिएगा। आप क्यों नहीं बिजली चोरी रोकते केपी के अंदर? आप क्यों नहीं बाकी जो मामलात हैं, स्मगल गाड़ियां, जितने भी वहां पे जराइम है, उनको रोकने पे अपनी तवानाइयां सर्फ करें ना? आप कोशिश करें अपने लीडर की रिहाई के लिए, आप करें पुरअमन एहतजाज, आप उठाएं आवाज, लेकिन जो आपके जिम्मे केपी का जो मैंडेट आप कहते हैं आपके पास है, उसको आप बरूए कार लाते हुए उनकी जिंदगियां तो आसान बनाए ना। क्यों नहीं आप रोक रहे बिजली चोरी ताकि आपके मसाइल हल हों? चलो ठीक है सर, मुझे इजाजत दी सर, एक होल्ड ऑन, आई हैव टू गो हेड, नजम साहब ये डिस्कशन देखें, ये बड़ी खतरनाक फ्रीक्वेंसी है जिस पे डिस्कशन जा रही है बार बार। ये एक पॉलिटिकल इख्तलाफ है, ठीक है, एक दूसरे के वर्क काम के हवाले से एक दूसरे के बारे में आप कह सकते हैं उसने वो काम नहीं किया, हमारे वाले ने ये ज़्यादा बेहतर काम किया है, लेकिन ये जो एक सूबे को दूसरे सूबे के सामने ला के खड़ा करने वाली गुफ्तगू है, दिस इज़ वेरी डेंजरस। इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, मैं पिछले चंद दिनों से देख रहा हूँ कि ख़ासतौर पे सूबाइयत का जो कार्ड है वो बहुत ज़्यादा खेल रहे हैं। मैंने कहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इस वक्त बंद गली में खड़ी हुई है, उसको समझ नहीं आ रही कि उसने आगे रास्ता किस तरह बनाना है, और जब इस रास्ते को बनाने की बात की जाएगी तो उसमें ये फिर अब हाथ पाँव मारेंगे। लेकिन मुझे एक ऑब्ज़र्वर के तौर पे मैंने इसको देखा मंसूर साहब, कि जब ये इस किस्म की कोशिश करते हैं तो इसके नतीजे में इनको रिलीफ मिलने की बजाय इनकी तकलीफ़ में इजाफा हो जाता है, इन पर मुश्किलात बढ़ जाती हैं। तो ये माजी में भी करके देख चुके हुए हैं। ये 26 नवंबर वाला एहतजाज करने के बाद, उसके बाद से लेकर जो अब तक की सूरत हाल है, खैर मुलाकातें तो उसके बाद से बंद हुई, और जब ये इस किस्म की एग्रेसिव लैंग्वेज पे आते हैं तो उसके बाद इनके लिए मुश्किलात, ख़ासतौर पे आर्मी चीफ़ के हवाले से जो ट्वीट थे, मैं पिछली जब हम बात कर रहे थे कि खान साहब की मुलाकातें बंद क्यों हैं, हमें ये भी तो देखना पड़ेगा ना कि वो बंद क्यों हैं, किस वजह से बंद हुई। तो इनको भी अच्छी तरह पता है, या तो आपको उन मामलात को रिजॉल्व करना पड़ेगा, या अगर आप उन मामलात को मज़ीद संगीन करेंगे, उसको सूबाइयत की तरफ लेकर जाएंगे, उसको पंजाब की और खैबर पख्तूनख्वा की लड़ाई बनाएंगे, तो फिर देखिए पंजाब में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सैकड़ों, हज़ारों, लाखों नहीं बल्कि करोड़ों सपोर्टर्स मौजूद होंगे, और यहाँ पर करोड़ों की तादाद में ऐसे लोग हैं जो इमरान खान से मोहब्बत करते होंगे, उनका साथ देने के लिए तैयार होंगे। अगर आप पंजाब को टारगेट करेंगे तो इसका मतलब क्या निकलेगा? आप खैबर पख्तूनख्वा की पार्टी बनना चाहते हैं, यकीनी तौर पर आपको वहाँ पर ज़्यादा सपोर्ट हासिल है और आपकी हुकूमत भी वहाँ पर है, लेकिन अगर आप इस चीज़ को लेकर आगे चलेंगे तो दुनिया बहुत बदल चुकी हुई है। अब आपको कोई माजी की तरह शेख मुजीब बनने की इजाज़त नहीं देगा, आपको इस किस्म की सियासत जो है इसका बड़ा सख्त जवाब देगा। मैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को समझा ही सकता हूँ कि भाई इस रास्ते पर मज़ीद ना चलो, इसको और तरीके से देखिए। मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ मंसूर साहब कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़ों को, सियानों को आपस में बैठना चाहिए, सर जोड़ के बैठना चाहिए। अभी तक की जो इनकी जमा तफरीक है उस पर इन्हें गौर करना चाहिए, हमने क्या खोया, हमने क्या पाया, हम आगे किस तरह बढ़ सकते हैं। और अगर ये समझते हैं कि अगर ये इस एग्रेशन के ज़रिए तहरीक तालिबान को सपोर्ट करके फ़ौज को प्रेशराइज करने की इसके ज़रिए कर सकते हैं, ये इसमें नाकाम हो जाएंगे, इसमें कामयाब नहीं होंगे। बहुत शुक्रिया नजम अली साहब, शफीउल्लाह जान साहब, कौसर काज़मी साहब। नाज़रीन, इस सेगमेंट से अब तक के लिए इतना ही। सियासत के हवाले से तो तफसील से बात हुई, एक ब्रेक लेंगे, लेकिन ब्रेक के बाद कुछ ज़रा खेल के मैदान की तरफ भी चलेंगे, जहाँ पे वाइट वॉश, पाकिस्तान को एक दफ़ा फिर एक वाइट वॉश का सामना करना पड़ा। क्रिकेट में आखिर ये सूरत हाल क्यों डेवलप हो रही है? डॉक्टर नुमान नियाज़ साहब एक ब्रेक के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे, प्लीज स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अब कुछ बात करते हैं क्रिकेट की, जहां पे पाकिस्तान को एक दफ़ा फिर एक वाइट वॉश का सामना करना पड़ा। टेस्ट सीरीज जो बांग्लादेश के खिलाफ खेली जा रही थी, पाकिस्तान की हार के साथ जो है वो इख्तिताम पजीर हुई है। डॉक्टर नुमान नियाज़ साहब, क्रिकेट एक्सपर्ट हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, ये मैं तो एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, आई वॉज एक्सपेक्टिंग कि इससे तो बेहतर रिजल्ट होगा, बट एक्चुअली सीइंग अ वाइट वॉश, आप आर यू सरप्राइज्ड? आई एम एब्सोल्युटली, देयर इज नो सरप्राइज, बिकॉज वी हैव बीन डिगिंग आवर ओन ग्रेव। नेपोटिज्म है, काटलिंग है, आपके अनफॉर्चुनेटली रेजिस्टेंस टू चेंज है, जिसकी वजह से आपने फिटनेस पे ध्यान ही नहीं दिया। आपके फास्ट बॉलर्स के हालात देख लेंगे, जो स्लोएस्ट था बांग्लादेश का फास्ट बॉलर, और आपका जो सबसे ज्यादा तगड़ा फास्ट बॉलर था वो उससे नीचे था। और दूसरा, एक स्पेल के बाद ये फारिग हो जाते हैं, दे आर एग्जॉस्टेड, दे हैव नो एंड्योरेंस। फिर इनकी मसल मेमोरी T20 की डेवलप हुई है, 4
जो हैं आपके 4 ओवरों के बॉलर रह गए हुए हैं, और शहनशाह अफरीदी T20 में जो है वो कर लेते हैं 145, और यहाँ पे आते हैं तो डॉक्टर साहब 92 T20 वाला तो 4 का भी नहीं होता, वो तो 2 का होता है। उसकी मसल मेमोरी तो 2 ओवर की होती है, 2 अभी कराएगा, 2 एंड पे जाके कराएगा। हाँ, बस इनके 2 ही ओवर हैं टोटली। एक अच्छा, अनफॉर्चुनेटली आपने देखा होगा कि बांग्लादेश को आप क्रेडिट दें कि उनकी क्रिकेट ने प्रोग्रेस की है, बट आपने रिग्रेस किया है। और आप आज शॉक में जाएंगे, आपको मैं एक स्टैट देता हूँ कि आप आइलैंड से नीचे हैं और आज आप नंबर 8 हो गए हैं। आइलैंड से नीचे हैं, आपके जो ड्रॉप हुआ है -6.63% ड्रॉप हुई है आपकी। तो आपके ये जो टीम है ना, जो बांग्लादेश गई हुई थी, दे डोंट डिजर्व टू प्ले इन टेस्ट मैच क्रिकेट। अगर पाकिस्तान की यही टेस्ट टीम है तो फिर टेस्ट ना खेलें, बिकॉज दिस इज डॉक्टर साहब ये तो आप एक्सट्रीम उस पे जा रहे हैं, नहीं तो आप गुस्सा करने पे जब आते हैं ना तो बहुत ज्यादा गुस्सा कर जाते हैं। मैं सर यही लड़के हैं आपके इसके अलावा जाके नए 15 लेकर आएंगे तो वो भी वैसे ही होंगे, उसमें क्या फर्क आ जाना सर? बहुत अच्छी बात की आपने, आपके अगले 15 भी ऐसे होंगे, लेकिन आपकी जो फास्ट बॉलर्स हैं ना, वो मेरिट पे सिलेक्ट नहीं हुए थे, वो रेड बॉल वाले नहीं थे, नंबर 1। और अब्बास और जो खुरम शहजाद हैं, दे आर बेसिकली दे आर नॉट एक्सप्रेस फास्ट बॉलर्स। और शहनशाह अफरीदी और हसन अली, इनकी फिटनेस वाज डॉक्टर साहब यही अब्बास जो है वो इंग्लैंड के अंदर क्या परफॉर्म कर चुका है, आप और मैं हम सब देख चुके हैं, उसी टेस्ट में किया था। आपने गौर नहीं किया मैंने क्या कहा? मैं वो तो मीडियम पेसर्स हैं अब्बास और खुरम शहजाद। हाँ, इसी तरह आपका वो जो तीसरा है मोहम्मद अली डेजी, ये इंग्लैंड के लिए आइडियल बॉलर्स हैं, बट यू नीड एन एक्सप्रेस फास्ट बॉलर्स लाइक नाहिद राना, who was touching अपने तीसरे सेशन में भी 140 प्लस जा रहा था। अच्छा, दूसरा मंसूर, यू विल अंडरस्टैंड कि अब आपकी पुरानी जो आपका एक इंफ्रास्ट्रक्चर है फर्स्ट क्लास का, जिस किस्म का है, जिस किस्म की ग्राउंड्स में खेलते हैं, ये बाय द टाइम जो सीजन एंड होता है ये एग्जॉस्ट हो चुके होते हैं। उसके बाद आपके सामने एविडेंट है कि जो साउथ शकील है वो 45-50 रन से पहले स्वीप नहीं मारता था, नंबर 1। नंबर 2, PSL 10 से पहले उसकी टेस्ट एवरेज 50 की थी, 410-50। पिछली 16 इनिंग्स में उसका कोई 100 नहीं है। और PSL 10 जब वो खेलना शुरू किया उसने T20, तो अब उसकी एवरेज 18 की है टेस्ट मैचेस में। और वो स्वीप मारता है, वो मारता है T20 वाली, जो कि मिड विकेट वाली मारता है। सो दैट क्लियरली शोज कि जितनी आपने प्रैक्टिस की है कि आप किसी तरह T20 में ब्रांड को एस्टेब्लिश कर लें अपने, तो वहां पे आपको रेड बॉल में अब दिक्कत आना शुरू हो गई। डॉक्टर साहब अ वर्ड ऑन द कैप्टन सर शान मसूद, क्योंकि इस वक्त शान के ऊपर डिस्कशन हो रही है काफी ज्यादा, और वो ज्यादा कोई शानदार डिस्कशन नहीं हो रही। शान का कोई कसूर नहीं है जी, अगर वो 12 टेस्ट 16 में से हारा है तो वो तो 6-5वें टेस्ट में एक्सपोज हो गया था कि कैप्टनसी उसका फोटे नहीं है। तो जिन्होंने उसको रिटेन किया है, 3 साल आपने टॉर्मेंट किया पाकिस्तान की टेस्ट मैच क्रिकेट को बाय हैविंग हिम एज कैप्टन। फिर शान मसूद की अपनी जो बैटिंग एवरेज है वो 1876 से लेके अब तक 5वीं वर्स्ट है फॉर अ बैट्समैन दोज हु हैव प्लेड मोर देन 45 टेस्ट मैचेस। तो अगर आपने उसको रिटेन किया तो क्या मजबूरी थी? आकिब जावेद पिछले 3 अंग्रेजी अच्छी बोलता है सर, चलें 3.5-4 साल से आकिब जावेद क्या कर रहा है? वहाब रियाज कभी आपका हेड कोच होता है, कभी मेंटोरों का सुपर मेंटोर होता है, कभी वो सुपर मैनेजर बन जाता है। अब आजकल वुमेन क्रिकेट उसके पास है। आप हैरान हो गए मंसूर कि सरफराज अहमद was Pakistan A's wicket keeper against Bangladesh in 2024 जब वो साइड मैच खेले थे पाकिस्तान शाहीन्स, और आज वो सैंपल साइज के बगैर, किसी एक्सपीरियंस के बगैर हेड कोच है। यू नो इट बेटर कि क्रिकेटर की मेंटालिटी फर्क होती है, कोचिंग की मेंटालिटी फर्क होती है। ठीक है। सो अच्छा, मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान क्रिकेट में क्या ह्यूमन रिसोर्स खत्म हो गया? कि असद शफीक इज ए मेन सेलेक्टर, he is a chairman of women's selection committee, he is the director of the high performance center Hanif Mohammad Center Karachi, and he is now your batting coach. सरफराज मेंटोर है अंडर 19s का, पाकिस्तान शाहीन्स का मेंस का सेलेक्टर है, और अब हेड कोच है। कि क्या हो रहा है? मतलब आजकल की प्रोफेशनल वर्ल्ड है, यू शुड हैव कट फॉर ऑल पीपल। थैंक यू डॉक्टर नुमान नियाज़ साहब। नाज़रीन, सीनियर तजज़ियाकार डॉक्टर नुमान नियाज़ हमारे साथ मौजूद है। क्रिकेट में आखिर क्या कुछ हो रहा है, आपने उनका तजज़िया सुना। प्रोग्राम से अब तक इतना ही, कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।